السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اگرامی قدر ناظرین, وہ درسے کے بعد آپ لوگوں کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں. ایک ایسا تحفہ لے کر آیا ہوں آپ لوگوں کے لیے, خصوصاً طلباء و علماء کے لیے اور عوام الناس کے لیے, کہ امید رکھتا ہوں کہ سب خوش ہو جائیں گے. وہ تحفہ آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا کہ 18 نومبر, غالباً 18 نومبر کو میں نے ایک پوسٹ شائع کیا تھا فیس بک پر, اور اس میں عظیم الشان خوشخبری کے بات تھی کہ آپ لوگوں کو بہت ہی جلد آگاہ کیا جائے گا. تو آج میں وہ خوشخبری سنانا چاہتا ہوں آپ لوگوں کے لیے, اور میں امید رکھتا ہوں کہ آپ لوگ میرے اس ویڈیوز کو بھی شیئر کرو گے, اور میں جو خوشخبری آپ لوگوں کو دینا چاہتا ہوں آپ یہ خوشخبری اپنے ساتھیوں سے بھی شیئر کرو گے. تو وہ خوشخبری دورہ تفسیر ہے, وہ بھی امام انقلاب امام المشائخ شیخ العرب والعجم حضرت علامہ مولانا محمد طاہر پنجپیری نور اللہ مرقدہ کی. پشتو دورہ تفسیر ہم نے شروع کی ہے یوٹیوب کے چینل پر. ہمارا یوٹیوب پر چینل الکوثر اسلامک چینل کے نام سے ہے. اس پر ہم نے کچھ قسطیں شیئر بھی کی ہیں, اور روز ہم اس سے دورہ تفسیر شیئر کر رہے ہیں. اگر آپ خواہش مند ہیں شیخ القرآن رحمہ اللہ علیہ کے دورہ تفسیر سننا چاہتے ہیں, تو آپ لوگوں کو کوئی دقت کہیں جانے کی ضرورت نہیں, بلکہ آپ لوگوں کو ہمارا یوٹیوب چینل الکوثر اسلامک چینل سے یہ دورہ تفسیر انشاءاللہ مل جائے گی. اور یاد رکھیے, یہ پشتو کا دورہ تفسیر ہے. انشاءاللہ العزیز ہم اردو کا جو دورہ تفسیر شیخ القرآن رحمہ اللہ علیہ کا ہے, وہ بھی ہم اس دورہ تفسیر کے تکمیل کے بعد وہ بھی ہم اسی چینل سے اپلوڈ کریں گے. آپ لوگوں سے خواست ہے کہ آپ جا کر یوٹیوب پر سرچ کریں الکوثر اسلامک چینل, اور اسے سبسکرائب کریں, اور بیل آئیکن کو دبانا مت بھولیے, کیونکہ اس سے آپ کو ہمارے جو نئی ویڈیوز آئے گی, نئے اپلوڈنگ درس آئے گا, تو وہ سب سے پہلے آپ کو ملے گی. اور اس کے ساتھ ساتھ میں اس کا لنک, اس چینل کا جو لنک ہے وہ میں اس ویڈیو کے ٹائٹل پر بھی دے دوں گا, آپ وہاں سے بھی جا سکتے ہیں. ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں, ہمیں سپورٹ کریں. اس سپورٹ کا مقصد صرف یہی ہے کہ اللہ کا کلام اللہ کے بندوں کو اللہ کے بندوں تک پہنچ جائے. تو ہم اپنے ذمہ داری سمجھتے ہیں اس اللہ کے کلام کو لوگوں تک پہنچانے کا, اور آپ بھی اپنا فرض نبھا کر ہمارے ساتھ دیئے, اور ہمارا جو چینل ہے اسے ضرور سبسکرائب کریں, اور درس قرآن جو روز جو ہم کرتے ہیں اپلوڈ روز, اس کو بھی شیئر کریں اپنے ساتھیوں تک, اس کو بھی پہنچائیں. ہم نے آپ تک پہنچانا ہے, اور آپ نے اپنے ساتھیوں تک پہنچا کر قرآن کریم جو دورہ تفسیر شیخ القرآن رحمہ اللہ علیہ کے جو خدمات ہیں ان میں شرکت کریں, اور اس درس سے آپ خود بھی استفادہ کریں, اوروں کو بھی پہنچائیں. انشاءاللہ العزیز اسی چینل سے ہم جب یہ دورہ تفسیر تکمیل تک پہنچے گا, تو ہم اسی چینل سے شیخ رحمہ اللہ علیہ کے جو اردو کا تفسیر ہے وہ بھی ہم عن قریب پھر اپلوڈ کرنا شروع کریں گے. تو آپ ہمارے چینل پر آئیے, ہمارا چینل وزٹ کریں. بہت مہربانی.